वसीम रिजवी ने एक नई किताब लिखी है। उसने हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो गलीज तरीन अल्फाज की इस्तेमाल किए हैं कि हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि सन्यासी थे, उनका दिमाग सटिया गया था और अलैहि वो कहता है, वो बकता है अलैहि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहवत परस्त थे और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी करे। ऐसे गुस्ताखे रसूल की सजा सिवाय उसकी गर्दन काटने के कुछ नहीं हो सकती है। कुरान को लेते हुए कट्टरपंथी नहीं बन सकता है। जैसे 2 दिन पहले एक नालायक ने किताब लिखी है, उस किताब का नाम रखा है मोहम्मद। शायद आप में से बहुत सारे साथियों ने उस बदबख्त का वो बदबख्त इंट्रो सुना होगा और जिन्होंने नहीं सुना होगा सुन लेंगे तो कलीजा फटने लग जाता है, लेकिन सुनना भी जरूरी होता है। बदबख्त नाम रखता है मुसलमानों जैसा, काम करता है काफिरों से भी बदतरीन वाले, और आप सब जानते हो उसके नाम को वसीम रिजवी ने एक नई किताब लिखी है। पहले तो 26 आयतों को निकाल कर कुरान पेश कर दिया। ओ बदबख्त जमाने, तुझ जैसे बदबख्त बड़े आ गए जिन्होंने कुरान को खत्म करना चाहा। वो तो कुरान को तो खत्म न कर पाए, वो खत्म जरूर हो गए लेकिन वो कुरान को खत्म न कर पाए। तू तो क्या है, तेरे अब्बा हुजूर बरतानिया से आकर हिंदुस्तान पर काबिज हो गए थे। यहाँ के सिर्फ कुरान को नहीं, उलमा को खंजीर की खालों में डाल डाल कर उनको आग लगा दी थी और एक एक दिन में 80 उलमा किराम को दरख्त पर लटका कर शहीद किया जाता था। लाखों उलमा किराम को कत्ल किया गया और लाखों कुरान करीम के नुस्खों को जलाया गया। ये कुरान तब खत्म ना हुआ, आज तू खत्म करना चाहेगा? तू 26 की बात करता है तो कुरान से एक नुक्ते को मिटा नहीं सकता है। अल्लाह पाक ने कुरान के मुहाफिज जिंदा किए हैं, उसका जी उससे भरा नहीं। उसने हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो गलीज तरीन अल्फाज की इस्तेमाल किए हैं, अलैहिस्सलाम वो बदबख्त अपनी जबान से कहता है, आप सुन लेना। और उसने लिखा है अलैहिस्सलाम नकले कुफ्र नबाशत कि हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहिस्सलाम सन्यासी थे, उनका दिमाग सटिया गया था और अलैहिस्सलाम वो कहता है, वो बकता है अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम शहवत परस्त थे और उनका दिमाग काम नहीं करता था और उन्हें हफावात को जमा करके कुरान को तरतीब दिया है। आप उसके 23 मिनट के इंट्रो और बकवास को सुनोगे, मालूम हो जाएगा किस दर्जे का खबीस तरीन इंसान है। हुकूमत हिंद को चाहिए, हिंदुस्तान की हुकूमत को चाहिए इस बदबख्त को लगाम दे दे और इसको अपने कैफरे किरदार तक पहुंचाए। और अगर किसी मुसलमान ने जज्बात में आकर इसको कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया, फिर वाहवेला न मचाना, फिर बकवास न करना, उसके खिलाफ FIR दर्ज मत करना, उसको फांसी के फंदे तक मत ले जाना। ये वो बदबख्त इंसान है जिसने हमारे जज्बात को मजरूह किया है। ये वो बदबख्त इंसान है जिसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी की। हम काफिर को काफिर होते हुए हम उसके साथ दोस्ती का हाथ बटा सकते हैं, उसको गले लगा सकते हैं, उसके साथ खाना खा सकते हैं, लेकिन ऐसा मुर्तद इंसान, ऐसा जिंदीक इंसान जो अपने आप को मुसलमान कहे, जो अपने आप को मुसलमानों का राशन कार्ड में मुसलमान कहलाए और फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी करे, ऐसे गुस्ताखे रसूल की सजा सिवाय उसकी गर्दन काटने के कुछ नहीं हो सकती है। और फिर हमें कहते हो मुसलमान जज्बाती है, हमारे नबी की कोई खिलवाड़ करे और हमारे नबी की शान में कोई ऐसी गुस्ताखी करे और अलैहिस्सलाम हमारे नबी को पागल कहे और हमारे नबी को शहरत परस्त कहे और हमारे नबी को सन्यासी कहे और हम खामोश बैठे हुए तमाशाई देखते रहें। लिहाजा हुकूमत को चाहिए ऐसे खबीसों को, ऐसे जिंदीकों को, ऐसे नालायकों को, असल दहशतगर्द ये है। तुमने दहशतगर्द की तारीफ गलत की है। जो इंसानियत में नफरत फैलाए वो दहशतगर्द है, जो मुसलमानों में तोड़ डाले वो दहशतगर्द है, जो कुरान के मुखालिफ बकवास करे वो दहशतगर्द है, जो नबी के खिलाफ जबान दराजी करे वो दहशतगर्द है, जो अज़वाज मुताहरात के खिलाफ बकवास करे वो दहशतगर्द है, जो सहाबा के खिलाफ भौंके वो दहशतगर्द है। इस बदबख्त ने अपनी किताब के अंदर ये सब कुछ बकवास की है और फिर भी ये बहुत मुखलिस बंदा हो गया और हम लोग दहशतगर्द ठहराए। मुस्लिम पर्सनल लॉ ने हुकूमत से मुतालबा किया है इसको लगाम दे दी जाए, इसको जेल में डाला जाए। हमारा भी मुतालबा है हुकूमत से, ऐसे नालायकों को और ऐसे बदजुबानों को, ऐसे बदकलामों को और ऐसे बेगैरतों को जेल की सलाखों के पीछे डालना चाहिए। वरना अगर कोई मुसलमान जज्बात में आकर इसको कैफरे किरदार तक पहुंचा गया, फिर वाह वेला मत मचाना, ये मुस्तहिक है इसी बात का। ऐसे ईमान पर डाका डालने वाले इस तरह की बकवास जब करेंगे तो जो कमजोर ईमान वाले होते हैं वो डगमगा जाते हैं और वो हवाला देता है। हदीसों का हवाला अपनी जगह पर सही है, मतलब उसका गलत बयान किया गया है। लिखता है 40 दिन वो गुफा में रहे,
حدیث صحیح ہے، کیوں رہے؟ بخاری اس کی گواہی خود دیتی ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کی گواہی دی ہے۔ ورقہ بن نوفل جو مسلمان نہیں تھا، جو عیسائی تھا، اس ورقہ بن نوفل نے اس وقت گواہی دی تھی، اور بخاری کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ ہماری گواہی بعد میں لینا، اس زمانے کے ان لوگوں کی گواہی لے لو جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ ورقہ بن نوفل جو نہ مسلمان ہوا تھا اور نہ اس وقت مسلمان تھا، اس کی گواہی لے لو۔ اگر ہماری گواہی سے تمہیں چڑ ہے، تمہیں تکلیف ہوتی ہے، تو اپنے لوگوں کی گواہی لے لو، وہ گواہی دیں گے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا تھے۔ اور ہماری بات ہے، تمہارے بندے نے 100 عظیم شخصیات کتاب لکھی ہے، ہم نے نہیں لکھی ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی نے نہیں لکھی ہے، وہ تمہارے بندے نے لکھی ہے، اور پہلا نمبر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا ہے۔ اور ہمارا نبی علیہ السلام تو نبی علیہ السلام، تمہارے گاندھی نے کہا تھا اگر دنیا کے نظام کو ٹھیک کرنا ہے عمر جیسی خلافت کرو۔ اس نے یہ تو نہیں کہا تھا مسلمان بن کر کرو، اس نے تو عدل اور انصاف کو سامنے رکھ کر یہ جملہ کہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا اسلام کبھی نہ دہشت گرد تھا، نہ ہے، اور نہ آئندہ کبھی رہے گا۔ لیکن یہ جو لوگ نام نہاد مسلمان ہیں اور اسلام کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، صحابہ پر، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ازواج مطہرات پر کیچڑ اچھاڑتے ہیں اور زبان درازی کرتے ہیں، حکومت کو چاہیے ایسے زبان درازوں کی زبانوں کو لگام دے، ورنہ زبانیں کھینچنے والے بھی دنیا کے اندر موجود ہیں۔ ایک حد ہوتی ہے، ایک لمٹ ہوتی ہے، اس لمٹ تک برداشت بھی کیا جاتا ہے، خاموش رہا جاتا ہے۔ ہم آہ بھی کرتے ہیں، ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا ہی نہیں ہوتا ہے۔ وہ کتابیں میں لکھ ڈالے، وہ پھر بھی منصف ہو گئے، اور ہم صرف امت کو یہ بتائیں یہ انسان صحیح نہیں ہے، یہ اسلام کا دشمن ہے، یہ قرآن کا دشمن ہے، یہ نبی کا دشمن ہے، ہم اسی پر مجرم ٹھہرائے جائیں گے، ہم اسی پر دہشت گرد ٹھہرائے جائیں گے، ہم اسی پر جذباتی ٹھہرائے جائیں گے، ہم اسی پر بھڑکاؤ بیان دینے والے ٹھہرائے جائیں گے۔ یہ بھڑکاؤ بیان دینے والا نہیں ہے۔ اگر اس کو اسلام کے اندر نہیں رہنا ہے، یہ اسلام سے باہر چلا جائے۔ یہ کیا سمجھتا ہے؟ اس کا بڑا بھائی سلمان رشدی لعنت اللہ علیہ، وہ بھی کتاب لکھ کر چلا گیا، ذلیل تو ہوا، دنیا کے اندر عزت کچھ نہیں ہوئی۔ لیکن ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ کے ساتھ محبت ہے، ہمیں قرآن کے ساتھ محبت ہے، ہمیں اپنا نبی اپنی اولاد سے زیادہ پیارا ہے، ہمیں اپنا نبی اپنے ماں باپ سے زیادہ پیارا ہے، ہمیں اپنا نبی اپنی جان سے زیادہ پیارا ہے۔ ہمارے نبی کے خلاف کوئی بھونکے، ہمارے نبی کے خلاف کوئی بکواس کرے، ہمارے نبی کے خلاف کوئی لکھے، ہمیں یہ برداشت نہیں ہوتا ہے۔ کیسے برداشت کریں گے؟ لہٰذا انتظامیہ کو پہلے چاہیے ایسے لوگوں اور ایسے لوگوں کے ماننے والوں کو پہلے ہی نظر بند کر دو، کہیں اپنی کوٹھیوں میں رکھ لو، کہیں ایسا نہ ہو ان کی ٹانگیں اور سر توڑنے والے جنونی اور دیوانے بھی میدان کے اندر آ جائیں گے۔ ہم نہ فساد کو پسند کرتے ہیں، نہ فساد کی تبلیغ کرتے ہیں، ہم نہ جھگڑے کو پسند کرتے ہیں، نہ جھگڑے کی تعلیم دیتے ہیں، نہ جھگڑے کی تقریر کرتے ہیں، لیکن ہم مسلمان ہیں، ہمیں اللہ کے ساتھ پیار ہے، اپنے نبی کے ساتھ پیار ہے، قرآن کے ساتھ پیار ہے، نبی کی زندگی کے ساتھ پیار ہے، ہم اسی کے نام کے ساتھ جیتے ہیں اور اسی نام کے ساتھ مریں گے بھی۔ مسلمانوں کی ایک بڑی کمزوری یہ بھی ہے، ہمیں حالات پر نظر نہیں ہوتی ہے، حالات پر نگاہ نہیں ہوتی ہے۔ ہمیں میچ دیکھنے میں مزہ آتا ہے، یہ ہارے یا جیتے ہمارا کچھ نہیں دینے والے، ہارے تو ہمیں کیا بگڑے گا، جیتے تو ہمارا کون سا خون بڑھے گا۔ ہمارا نوجوان اس پر جا رہا ہے، ڈرامے دیکھیں گے ہمارا نوجوان اس پر جا رہا ہے، کامیڈی دیکھیں گے ہمارا نوجوان ادھر جا رہا ہے۔ میرے نوجوان دوستو، اپنی زندگی کو اپنے نبی اور اپنے اللہ کے نام پر لگا دو، قرآن پر لگا لو، دین کو سیکھنے پر لگا لو، نبی کی زندگی کو سیکھنے پر لگا لو۔ اگر تمہیں یوٹیوب ہی دیکھنا ہے، نبی کی زندگی کو سنو، نبی کی زندگی کو پڑھو، نبی کی زندگی سے اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرو۔ لیکن اس کی نگرانی بھی ماں باپ کو کرنی ہے۔ میری اولاد کس رخ پر جا رہی ہے، اس کی نگرانی ماں باپ کے ذمہ ہے۔ لہٰذا اس بچے کو بچپن سے اللہ اور اس کے رسول کی محبت دل میں ڈالنی ہے۔ جب اللہ رسول کی محبت دل میں آئے گی، محبت پیوست ہو جائے گی، پھر وہ بندہ بن جائے گا۔ وہ مولوی نہیں ہوگا، وہ مفتی نہیں ہوگا، وہ امام نہیں ہوگا، وہ خطیب نہیں ہوگا، وہ حاجی بھی نہیں ہوگا، نمازی بھی پتہ کیسا ہوگا۔ لیکن جب اس نے سنا یہ مرزائی بدبخت حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، کلہاڑی لے کر چلا تھا جنگل میں لکڑی کاٹنے کے لیے، بندے کا سر کاٹ کے لایا۔ وکیل نے کہا ایک بار کہہ دو، جس وقت میں نے یہ کلہاڑی چلائی تھی اس وقت دماغ ٹھکانے نہیں تھا، آگے میں سنبھال لوں گا۔ اس نے کہا وہ وکیل نالائق، ساری زندگی میں دماغ اسی وقت ٹھکانے پر تھا، اس کے علاوہ تو یہ بیگانہ ہی تھا۔ جب اندر اللہ رسول کی محبت ہوتی ہے، پھر جج کے سامنے بھی کہتا ہے جب میں نے اس کی گردن اڑائی تھی تب میرا دماغ بالکل ٹھیک تھا۔ کا خزانہ ہے اسے دو بند کہتے ہیں۔